बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल पर और मैं मुज़म्मिल अफ़गान हूँ। इमरान खान के साबिक मशीर बराए अकाउंटेबिलिटी। इमरान खान जब वज़ीर आज़म पाकिस्तान थे तो उनके मशीर बराए एहतसाब मशीर दाखिला बैरिस्टर शहजाद अकबर जो आजकल बरतानिया में मुकीम है, उन्होंने एक पता नहीं कहानी गढ़ी है या क्या हकाइक है, आई डोंट नो, मुझे नहीं पता। अब वो टीवी के ऊपर पाकिस्तान के नेशनल मीडिया के ऊपर खबरें आ रही हैं कि जी बैरिस्टर शहजाद अकबर के ऊपर कातलाना हमला हो गया। और यार मेरी गल सुनो यार, पहले शहजाद अकबर ने कहानी बनाई कि जी मेरे पे तेजाब फेंक दिया, अब शहजाद अकबर ने कहानी बना दी कि जी मुझ पर कातलाना हमला हो गया। अब शहजाद अकबर ने यह भी कहा है कि जी मेरी नाक की हड्डी तोड़ दी गई, फ्रैक्चर हो गई है। उसके बाद पता नहीं क्या क्या वो कहानियां बना रहा है। अब वो एक तरफ ये कह रहा है कि जी मेरे जबड़े की हड्डी टूट गई है, नाक की हड्डी टूट गई है। शहजाद अकबर साहब जो अपनी ज़ुबान से जो अपनी आप बीती बयान कर रहे हैं, वो कह रहे हैं कि जी मेरे दरवाजे पर बेल होती है, मैं वहाँ पर दरवाजे पर जाता हूँ और जो बेल देने वाला शख्स है जैसे ही वो मुझे देखता है तो वो मुझ पर कातलाना हमला कर देता है, वो मुझे मुक्के मारता है, वो मुझे जो है वो थप्पड़ मारता है, वो मेरे पर कातलाना हमला करता है। और जैसे ही वो मेरे पर कातलाना हमला करता है तो मैं उस कातलाना हमले के जो है वो बाइस में शदीद ज़ख्मी हो जाता हूँ और फिर मैं चीखें मारता हूँ। चीखें मारने के बाद मेरे फैमिली मेम्बर्स जो घर में, ज़ाहिर बात है कोई ना कोई घर में होगा तो वो मुझे आते हैं छुड़ाने के लिए। तो फिर 10 मिनट बाद दोबारा वो हमलावर आ जाता है और 10 मिनट बाद जैसे वो हमलावर आता है तो फिर वो मुझ पर जो है वो मुक्के बरसाता है, मुझे थप्पड़ मारता है, थप्पड़ रसीद करता है। अब शहजाद अकबर साहब की एक फुटेज जारी हुई कि जी वो हॉस्पिटल में हैं, उन पर जी कातलाना हमला हुआ। अब तहरीक इंसाफ जिसने प्रोपेगेंडा करना होता है, क्योंकि तहरीक इंसाफ का जो सोशल मीडिया वो एक प्रोपेगेंडे का टूल है और ऐसे ऐसे लोगों को भी मैं जानता हूँ, वो हमारे कुछ सहाफ़ी दोस्त जो इनके प्रोपेगेंडे पर यकीन करते हैं, क्योंकि सर जिन्होंने व्यूज़ लेने या डॉलर्स कमाने उन्होंने झूठ तो बोलना है ना। ख्वाह वो रियासत के ख़िलाफ़ अपनी माँ को बेच दें, अपने बाप को बेच दें, लेकिन वो किसी भी हद तक जा सकते हैं। तो वो जब इस तरह के प्रोपेगेंडे पर यकीन करते हैं, जब वो इस तरह के प्रोपेगेंडे को जो है वो हतमी शक्ल देते हैं, तो वो भी फिर इस किस्म की कहानियां गढ़ते हैं जैसी शहजाद अकबर साहब ने गढ़ी है। अब बहुत से लोग ये बात कह रहे हैं कि शहजाद अकबर साहब ने ये ड्रामा इसलिए रचाया कि आपको याद होगा कि भी हाल ही में वजारत दाखिला जो है उसने एक फ़ैसला किया कि बरतानिया में जब वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी गए तो उन्होंने बरतानवी हुकूमत से ये दरख्वास्त की कि आप शहजाद अकबर और आदिल राजा को पाकिस्तानी हुकूमत के हवाले कर दें। लेकिन चूँकि जो बरतानिया का कानून है, वहाँ का जो लॉ है वो इंटायरली डिफरेंट है पाकिस्तान से। अब वहाँ पर जो मुकीम पाकिस्तानी है या कोई भी किसी भी मुल्क का शख्स है, उसके पास अगर यूके की सिटीज़नशिप है, उसके पास अगर यूके की सिटीज़नशिप है तो वो इट मीन्स के उसको फिर हवाले नहीं किया जा सकता, ख्वाह वो पाकिस्तान से है या किसी भी मुल्क से है। ये बहरहाल वहाँ के कानून के मुताबिक जो है वो एक शर्त है। अब ये भी कहा गया कि जी जब मोहसिन नकवी साहब वहाँ पर गए तो उन्होंने कहा कि जी आप शहजाद अकबर और आदिल राजा को फौरी तौर पर पाकिस्तान के हवाले कर दें, ठीक है, इनको हम इंटरपोल के ज़रिए पाकिस्तान ले जाते हैं। और चूँकि ये पाकिस्तान के कानूनी इदारों को मतलूब है, ये इंतहाई मोस्ट क्रिमिनल लोग हैं, ज़ाहिर बात है क्रिमिनल ही हुए ना, जो सारा सारा दिन रियासत के खिलाफ बोलते हैं। जिस तरह इनके कुछ और मखसूस यूट्यूबर्स, जिसमें बहुत से ऐसे यूट्यूबर्स जो टांग पे टांग रख के कागज़ पकड़ के और फिर वो लेक्चर्स देते हैं, फिर वो शहबाज गिल जैसे लोग जो तस्हीक आमेज़ बातें करते हैं, जो नफ़रत अंगेज़ मुहिम का हिस्सा हैं, जो बरतानिया और भारत जैसे दहशत गर्द मुल्क के साथ रवाबत में हैं। तो सर इस तरह के बहुत से लोग जो हैं वो पाकिस्तान के कानूनी इदारों को मतलूब हैं। अब शहजाद अकबर ने जो कहानी गढ़ी है कि जी मेरी नाक की और जबड़े की हड्डी टूट गई है और जी मुझ पर कातलाना हमला हुआ और उस कातलाना हमले के जो है नतीजे में मेरी जान जा सकती थी। अब तहरीक इंसाफ ये इल्ज़ाम पाकिस्तान के रियासती इदारों को दे रही है, बिलखसूस पाकिस्तान की सिक्योरिटी इस्टेब्लिशमेंट को दे रही है। और तहरीक इंसाफ ये कह रही है कि ये जो शहजाद अकबर पर हमला हुआ, ये जो अटैक हुआ, ये पाकिस्तान की मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट ने कराया। अब इसी से जुड़ी एक और खबर कि बरतानिया में जो फील्ड मार्शल हैं जनरल सैयद आसिम मुनीर, उनके खिलाफ नफरत अंगेज मुहिम का जो बाकायदा हिस्सा बना गया
جو باقاعدہ وہاں پر نفرت انگیز مہم چلائی گئی اور ان کو جان سے مارنے کی دھمکیاں دی گئیں. وہاں پر پروٹیسٹ ہوا پی ٹی آئی کے رہنماؤں کی جانب سے. پی ٹی آئی کے رہنماؤں نے وہاں پر پروٹیسٹ کیا پاکستان کے فیلڈ مارشل جنرل سید عاصم منیر کے خلاف. ان کو جان سے مارنے کی دھمکیاں دی اور پھر وہاں پر اس طرح کے بہت سے جملے کسے گئے. اور یہ سارا ایک ہی تسلسل ہے. یہ جو دوسری خبر میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے فیلڈ مارشل ولی، یہ دراصل سر اس خبر کا جو ہے نا سمجھ لیں کہ اس خبر کا ڈائریکٹ لنک شہزاد اکبر کے ساتھ ہے. اب یہ سارا پروپیگنڈا کس طرح رچایا گیا، یہ سارے پروپیگنڈے کو کیسے حتمی شکل دی گئی کہ جی شہزاد اکبر کا ڈرامہ رچا کے بعد میں پاکستان کے اداروں کے خلاف نفرت انگیز مہم چلائی جائے، ان کو بدنام کیا جائے، ان کے خلاف ہر حد تک جایا جائے، ان کے خلاف ہر حد کو کراس کر دیا جائے اور بعد میں کہا جائے کہ جی دیکھو جی خان صاحب اور ان کی جماعت اس کے خلاف پاکستان کا جو موجودہ نظام ہے، جو رجیم چینج ہے، وہ اس لیے کہ جی یہ ہمارے رہنماؤں کے اوپر حملے ہو رہے ہیں. اور شہزاد اکبر نے بھی اس طرح کے جھوٹ بولے نا کہ جی میری جان کو خطرہ ہے، میں جی بول رہا تھا عمران خان صاحب کے حق میں بول رہا تھا تو مجھے اس کے حق میں بولنے کی سزا دی گئی. سر یہ لوگ جس حد تک گر سکتے تھے یہ گرے. یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے مسجد نبوی کے تقدس کو پامال کیا نعوذ باللہ. جب آپ کو یاد ہے کہ جب شہباز شریف 16 مہینے کی حکومت کے وزیر اعظم بنے اور مریم اورنگزیب صاحبہ، شاہ زین بگٹی جب وہ مسجد نبوی میں کھڑے تھے، جب وہ ایک مقدس جگہ پر کھڑے تھے تو وہاں پر انہوں نے سیاسی نعرے لگائے پی ٹی آئی کے لوگوں نے، اور وہ بہت سے لوگ جو تھے وہاں پر انہوں نے مسجد نبوی کی بے حرمتی کی نعوذ باللہ. تو سر یہ وہ لوگ ہیں جو کسی بھی حد تک جا سکتے ہیں، ان کا کوئی دین ایمان نہیں ہے. یہ میں حیران ہوں کہ کس قسم کی نسل پیدا ہو گئی پاکستان میں، جس کو تمیز بھی بول گئی، جس کو عزتوں کا لحاظ بھی بول گیا، جس کو عہدوں کا جو ہے وہ مان بھی بول گیا، جس کو کردار بھی بول گیا، جس کے اندر سے جو ہے وہ انسانیت بھی ختم ہو گئی، اور وہ وہاں پر کھڑے ہو کر مسجد نبوی میں سیاسی باتیں کر رہے تھے. نعوذ باللہ نعوذ باللہ نعوذ باللہ. اللہ تعالیٰ ہمیں جو ہے وہ ہدایت عطا فرمائے، صراط المستقیم جو سیدھا راستہ ہے ہمیں اس پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. اور ہم کس قسم کے لوگ ہیں کہ ہم نے ہر طرح سے پروپیگنڈا کیا. یہ جو تحریک انصاف کے لوگ ہیں، میں ان کی بات کر رہا ہوں کہ کس قسم کی جہالت اور کس قسم کی جو ہے وہ طوفان بدتمیزی اس کو برپا کیا گیا. آپ اندازہ لگائیں کہ یہی فیلڈ مارشل جنرل سید عاصم منیر، انہی کے خلاف ان کے سوشل میڈیا ہینڈلرز، ان کے سوشل میڈیا اکاؤنٹس آپریٹ کیے جاتے ہیں. ماہانہ دیہڑیوں کے اوپر، ماہانہ جو ہے وہ ماہانہ تنخواہ اور دیہڑیوں کے اوپر بھی انہوں نے اپنے سوشل میڈیا کے کارکنوں کو لانچ کیا، ان کو بھرتی کیا. اور لاہور سے ایسے ایسے اکاؤنٹس آپریٹ ہو رہے ہیں سر جن کا پورا ریکٹ پاکستان کے اہم حساس ادارے کے پاس ہے، آئی بی کے پاس ہے، ایف آئی اے کے پاس ہے، فیڈرل انویسٹیگیشن ایجنسی، انٹیلیجنس بیورو. انہوں نے بہت زیادہ ان کے خلاف مواد اکٹھا کیا ہوگا. اور سر جس دن یہ مواد دیکھیں نا، خان صاحب نے تو بچنا کوئی نہیں ہے، کیونکہ اب اس نظام میں عمران خان جیسے سیاستدانوں کی معافی کی گنجائش ہمیشہ کے لیے ختم ہو گئی ہے. اس لیے کہ جو پاکستان کے اداروں کے خلاف نفرت انگیز مہم چلا رہے ہیں، جو اس نفرت انگیز مہم کا حصہ ہیں، جو نفرت انگیز مہم میں پاکستانی دشمنی پر اتر آئے ہیں، جو پاکستان کی سالمیت خود مختاری کے لیے خطرہ بن چکے ہیں، جو پاکستان کے لیے سیکورٹی تھریٹ بن چکے ہیں، ان کو پاکستان کی ریاست معاف نہیں کرے گی. ان کے لیے پاکستان کی زمین تنگ کر دی جائے گی. ان لوگوں کو کسی طور بھی پاکستان کی جو ریاست ہے وہ سپیئر نہیں کرے گی. تو سر یہ جو شہزاد اکبر کا ڈرامہ ہے، یہ بالکل وہی ڈرامہ ہے کہ جو چوک چراہے ایکسپوز ہو گیا ہے اور لوگوں کو پتہ چل گیا اس ڈرامے کا جو پردہ وہ چاک ہو چکا ہے. اور شہزاد اکبر نے یہ حملہ خود جان پوچھ کے اگر ہوا بھی ہوا تو یہ شہزاد اکبر جیسے لوگوں نے یہ خود پر حملہ کروایا ہوگا تاکہ ایک منظم طریقے سے پاکستان کی ریاست، بالخصوص پاکستان کی سیکیورٹی اسٹیبلشمنٹ کے خلاف جو نیریٹو ہے اس کو پروان چڑھایا جائے اور اس کو حتمی شکل دی جائے. اور سر یہ ڈرامہ جو ہے وہ چند گھنٹوں کے بعد ایکسپوز ہو گیا. اچھا، جو تیسری خبر ہے وہ بڑی امپارٹنٹ ہے کہ کور کمانڈر کانفرنس فیلڈ مارشل جنرل سید عاصم منیر کی زیر صدارت، اس میں بڑے اہم فیصلے ہوئے. اس میں فیصلہ یہ کیا گیا کہ بھارتی سرپرستی میں دہشت گرد، سہولت کار اور ان کے معاونین کے ساتھ فیصلہ کن اور بغیر کسی رعایت کے نپٹا جائے گا. پھر سن لیں، بھارتی سرپرستی میں دہشت گرد، سہولت کار
اور ان کے معاونین کے ساتھ فیصلہ کن اور بغیر کسی رعایت کے نپٹا جائے گا۔ کسی طور معافی نہیں ملے گی۔ یہ فیصلہ پاکستان کی سیکیورٹی اسٹیبلشمنٹ کا کہ فتنہ الخوارج، ٹی ٹی پی، تحریک طالبان پاکستان کے اندر دہشت گرد کالعدم تنظیمیں جو بلوچستان سے آپریٹ ہو رہی ہیں، جو بھارت کی پراکسیز ہیں، جس کے اندر بی ایل اے بلوچستان لبریشن آرمی، بی ایل ایف بلوچستان لبریشن فرنٹ، بی وائی سی بلوچستان یکجہتی کمیٹی اور اس طرح کی بہت سی دہشت گرد تنظیمیں جو بھارت کی خفیہ ایجنسی را کی نہ صرف سہولت کار ہیں بلکہ ان کی سہولت کاری میں ملوث ہونے کے ساتھ ساتھ پاکستان میں دہشت گردی اور پاکستان میں ٹیررزم کو انہوں نے حتمی شکل دی اور پاکستان کی سرزمین پر انہوں نے دہشت گردانہ حملے کروائے، ان کو کسی طور سپیئر نہیں کیا جائے گا۔ یہ پاکستان کی ریاست کا فیصلہ ہے، یہ پاکستان کی حکومت کا فیصلہ ہے، یہ پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کا فیصلہ ہے۔ حکومت اور اسٹیبلشمنٹ ایک پیج پر ہیں۔ سیاسی اور عسکری قیادت کا فیصلہ ہے کہ جو پاکستان کی طرف میلی آنکھ اٹھا کر دیکھے گا اس کے لیے پاکستان کی زمین تنگ کر دی جائے گی، اس دہشت گرد کو، اس کے سہولت کار کو، اس کی سہولت کاری کرنے والے کو کسی طور سپیئر نہیں کیا جائے گا، ان کو عبرت کا نشان بنا کے کچل دیا جائے گا، ان کو واصل جہنم کر دیا جائے گا۔ اپنی رائے کا کومنٹس میں ضرور اظہار کیجئے گا۔ انشاءاللہ ایک نئے سیگمنٹ کے ساتھ میں ملاقات ہوگی۔ آپ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نے کے بعد